अस्सलामु अलैकुम नाजरीन सुल्तान रुकनुद्दीन बेबरस के कड़े इक़दामात की खबर कुब्रुस में मौजूद सलेबी जंगजुओं तक पहुंची है तो उनमें चहमगोयां होने लगी हैं। नसरानी सिपाही सरसीमा दिखाई दिए है। लॉर्ड हेवेक ने उनकी हिम्मत बंधाई है और बुज़दिलाना रवैये की मजम्मत करते हुए बहरी बेड़े का डट कर मुकाबला करने का हुक्म दिया। उन्हीं दिनों मौसमी तब्दीली पैदा हुई है और बारिशों और तेज़ हवाओं का सिलसिला शुरू हो गया, जिससे अस्करी तैयारियों के अमल में खलल पड़ने लगा। इत्तफ़ाक़न इस अस्करी तैयारी के दौरान ही लॉर्ड हेवेक की तबीयत में गरानी पैदा हुई है और वह बीमार होकर बिस्तर से जा लगा। यह देखकर नसरानी सिपाहियों की हौसला शिकनी होने लगी है। लॉर्ड हेवेक ने उन्हें तसल्ली देते हुए खौफ व हरास से बचने की नसीहत की है। दूसरी तरफ शोमाई किस्मत इस्लामी बहरी बेड़ा आधे रास्ते में ही ज़बरदस्त समंदरी तूफ़ान का शिकार हो गया। अमीरुल बहर याह्या कतरेज़ी ने बेहतरी कोशिशें की कि वो इस समंदरी तूफ़ान से बचकर निकल जाए, मगर किस्मत को यह मंजूर ना था। मलाहों ने उसे बचाने के लिए बड़ा जोर मारा, लेकिन कज़ा के सामने कुछ पेश न चली और सिवाय दो छोटे जहाज़ों के तमाम जहाज़ समंदर की भीड़ चढ़ गया। लश्कर का कसीर तरीन हिस्सा इस नागहानी आफत के हाथों हलाक हो गया। सिपाहियों का एक छोटा सा दस्ता उन दोनों जहाज़ों के साथ वापस लौट आया। सुल्तान बेबरस को जब समुद्री तूफ़ान और बहरी बेड़े की तबाही की खबर दी गई तो उसे बेहद सदमा हुआ। वो कई दिन तक परेशानी के आलम में डूबा रहा। यह सानिया सुल्तान बेबरस के लिए सख्त सब्र आज़मा था, लेकिन उसने हिम्मत नहीं हारी और फौरी तौर पर तमाम बहरी कारखानों में नए बहरी बेड़े की तैयारी का हुक्म सादर कर दिया। पुरजोश अंदाज में नया बहरी बेड़ा तैयार किया जाने लगा। कुब्रुस में जल्द इस्लामी बहरी बेड़े की तबाही की खबर पहुंच गई और उन्हें मुसरत के इजहार में ज़बरदस्त जश्न मनाया, मगर यह सिलसिला ज़्यादा देर जारी ना रह पाया, क्योंकि लॉर्ड हेवेक बीमारी के आलम में ही मर गया। जश्न सोग में तब्दील हो गया। लॉर्ड हेवेक की मौत के बाद जब कुब्रुस की नसरानी हुकूमत को नई इस्लामी बहरी बेड़े की तैयारी की खबर मिली तो वो खौफ व घबराहट से बौखला उठे। उन्होंने फौरी तौर पर सलेबी जिहाद को खैराबाद कहते हुए दोस्ती के लिए सफारत कहरा रवाना कर दिया। शायद उन्हें यह एहसास हो चुका था कि अगर वो अब भी अपनी सबका रवश पर डटे रहे तो सुल्तान बेबरस उनके साथ दोबारा वही सलूक करेगा जो कुछ अरसा पहले अर्ज़ मुक़द्दस में कर चुका था। वो जजीरा कुब्रुस के बाद किसी दूसरी जय पनाह को अपने लिए ज़्यादा मुफीद नहीं समझते थे। नाजरीन, वो शनासा चेहरा मतीउद्दीन को यूं हदूद खिलाफत में पाकर दम बखुद दिखाई दिया। मतीउद्दीन भी उसे पहचान चुका था। वो कोई और नहीं, उसका हमदर्द मिस्री दोस्त अरज़क था, जो हल्के जर्द रंग की कीमती पोशाक पहने हुए था। वो दोनों एक दूसरे को अजीब सी निगाहों से देखते रहे। बिल आखिर मतीउद्दीन ने इस छाए हुए सकूत को तोड़ा। मेरे दोस्त, तुम मुझे सराय में फेंक कर कहाँ गायब हो गए थे? मैं कुछ मसरूफ़ था, मगर तुम यहाँ क्या कर रहे हो? अरज़क ने हैरत से दरियाफ्त किया। मैं यहाँ अमीरुल मोमिनीन की ज़िंदगी पर एक किताब लिखने की कोशिश कर रहा हूँ, मतीउद्दीन ने वजाहत की। तो अरज़क की आंखों में शकूक व शौबात उभरे। यह सिलसिला कब से शुरू किया तुमने? मुझे जहाँ तक याद पड़ता है तुम तो शायद सिपाही थे, अरज़क उलझे हुए लहजे में बोला। बेयकीनी के साए उसके चेहरे पर लरज़ रहे थे। बस सराय में बेकार बैठे रहने पर बोरियत होने लगी थी। सोचा कि मुझे कुछ करना चाहिए। एक दिन इत्तफ़ाक़न चंद लोगों से मुलाकात हो गई जो कि अमीरुल मोमिनीन का किस्सा छेड़ बैठे थे। उनकी बातें सुनकर ख्याल आया कि क्यों ना इन किस्सों को ही जमा कर लिया जाए। बाहर से तो कुछ ज़्यादा मालूमात ना मिल पाई, तो ये फैसला किया कि अमीरुल मोमिनीन से बराह रास्त ही उनकी ज़िंदगी के हालात सुने जाएँ। बस यही ख्याल मुझे यहाँ खींच लाया, मतीउद्दीन ने तफसील से बताया। उसकी बात सुनकर अरज़क किसी सोच में पड़ गया। उसका चेहरा इस बात की आमाज़ी कर रहा था कि वो मतीउद्दीन की बात से मुतमईन नहीं हो पाया। तालीफ़ व तसनीफ़ का काम भी तुम कर सकते हो, यह इनकशाफ मेरे लिए इंतहाई हैरत अंगेज़ है। बहरहाल तुम्हें कसर खिलाफत में दाखिल होने की इजाज़त किससे मिली? अरज़क ने पूछा। नायब सल्तनत अमीर फ़खरुद्दीन लुकमान से, मतीउद्दीन ने मुख्तसरन कहा। मेरी तुमसे जब मुलाकात हुई थी तुम शायद किसी मुहिम से वापस लौट रहे थे। हाँ, उन दिनों मैं कलाल मौत में बरकई खान की जानब से गया हुआ था। मगर तुमने यह सवाल क्यों कर पूछा? मतीउद्दीन हैरत भरे लहजे में बोला। कलाल मौत? अरज़क ने खुद कलामी की और कुछ सोचने लगा, फिर तवक्कुफ़ से बोला। जहाँ तक मुझे याद पड़ता है कलाल मौत तो फ़िदइयों के कब्ज़े में हुआ करता था। बिल्कुल वहाँ फ़िदई काबिज़ से, मगर एल खानी हुक्मरान हलाकू खान की लश्कर कशी के बायस
وہ ان کے ہاتھوں نکل گیا تھا۔ میں اس وقت وہیں موجود تھا اور میں نے ہی فدائیوں کے شیخ و رئیس کو وہاں سے نکلنے میں مدد کی تھی۔ اسے شام کی جانب چھوڑ کر جب واپس سرائے لوٹ رہا تھا تو اسی وقت میری تم سے ملاقات ہوئی تھی۔ متی الدین نے اپنی بات مکمل کی۔ وہ اس موقع پر فدائیوں کا ذکر کرتے ہوئے کسی قدر پریشان بھی تھا۔ ارزق اس کے چہرے کے اتار چڑھاؤ پر گہری نظر رکھے ہوئے تھا۔ وہ جلد ہی بھانپ گیا کہ متی الدین کا تعلق کسی نہ کسی واسطے سے فدائیوں سے بھی ہے۔ اس لڑکی کا کچھ پتہ چلا؟ کیا نام تھا اس کا؟ ارزق ماتھے پر انگلی ٹھونکنے لگا۔ کون سی لڑکی ہے؟ متی الدین اچانک غیر متوقع سوال پر بوکھلا سا گیا۔ وہی لڑکی جس کا تذکرہ موٹا فیناجو خان کر کے تمہیں چھیڑتا رہا تھا۔ ارزق بولا۔ گل وکوز۔ متی الدین کے منہ سے لاشعوری انداز میں پھسل گیا۔ ہاں ہاں گل وکوز، وہ شاید فدائیوں کے قبضے میں تھی۔ ارزق جلدی سے بولا۔ تمہیں کس نے کہا؟ متی الدین کا رنگ فک ہونے لگا۔ کیا بھول گئے تم نے تو مجھے اس کے بارے میں بتایا تھا۔ ارزق نے کہا۔ تمہاری یادداشت بڑی طاقتور ہے۔ متی الدین جھیم سا گیا۔ میرا سوال تو بیچ میں ہی رہ گیا۔ ارزق ہنس کر بولا۔ کوشش تو بڑی کی تھی مگر کوئی کامیابی نہیں ہو سکی۔ متی الدین نے آہستگی سے کہا۔ اس کے لہجے کا کھوکھلا پن اس کے جھوٹ کی نشاندہی کر رہا تھا۔ ارزق اس کی بات پر غور سے اسے دیکھنے لگا۔ تمہیں مجھ سے یہ جھوٹ بولنے کی ضرورت کیوں کر پیش آئی؟ ارزق گہرے لہجے میں بولا۔ کیا مطلب ہے؟ متی الدین گڑبڑا سا گیا۔ تمہاری متغیر کیفیت سے میں جان چکا ہوں کہ گل وکوز کے ساتھ تمہاری ملاقات ہو چکی ہے اور تم بخوبی جانتے ہو کہ وہ کہاں ہے۔ تمہارے مصنوعی لہجے سے مجھے کسی سازش کا احساس ہو رہا ہے۔ قصر خلافت میں تمہارے دکھائی دینا بھی کسی بڑے خطرے کی طرف اشارہ کر رہا ہے۔ بہتری اسی میں ہوگی کہ تم صاف صاف بتاؤ کہ تم یہاں کیا کرنے آئے ہو۔ ارزق کا لہجہ یک لک سرد ہو گیا۔ دیکھو ارزق، میں سابقہ دوستی کے باعث تمہارا لحاظ کر رہا ہوں اور تم سراسر بدتمیزی پر اترے ہو۔ مناسب یہی ہوگا کہ تم یہاں سے چلتے بنو، کہیں ایسا نہ ہو کہ مجھے امیر المومنین سے تمہاری شکایت کرنا پڑے۔ متی الدین بگڑتے ہوئے بولا۔ متی الدین، تمام حالات و بیانات اس طرف اشارہ کر رہے ہیں کہ تمہارا تعلق فدائیوں سے جڑا ہوا ہے۔ مجھے تو یوں لگ رہا ہے جیسے تم بھی فدائی ہی ہو۔ میں دوستی کے ناطے ہی یہ سوال کر رہا ہوں کہ تم یہاں کیا کر رہے ہو۔ ارزق کا لہجہ بدستور سر تھا۔ ارزق، تمہیں ضرور کوئی غلط فہمی ہوئی ہے۔ نہ تو میں فدائی ہوں اور نہ ہی میرا اب ان سے کوئی تعلق ہے۔ متی الدین نے نرمی سے جواب دیا۔ اسی لمحے قصر خلافت کا ایک محافظ وہاں پہنچا اور اس نے جھک کر ارزق کو تعظیم دی۔ متی الدین یہ دیکھ کر حیران و پریشان رہ گیا۔ ارزق نے محافظ پر تیز نگاہ ڈالی اور وجہ آمد دریافت کی۔ سلطان محترم، امیر المومنین کو آپ کی آمد کی خبر ہو چکی ہے۔ انہوں نے کہلوا بھیجا ہے کہ وہ اپنے خاص کمرے میں آپ کے منتظر ہیں۔ محافظ نے کہا۔ ارزق نے اس بات میں سر ہلایا۔ متی الدین محافظ کی بات سن کر دم بخود رہ گیا تھا۔ وہ سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ ارزق کو سلطان کا درجہ حاصل ہو سکتا ہے۔ اس سے پہلے کہ وہ کوئی سوال کرتا، ارزق خود ہی بولا۔ محافظ، متی الدین کو حراست میں لے لو اور فی الحال قلعہ کے زندہ میں پہنچا دو، اگلا حکم بعد میں دیا جائے گا۔ متی الدین یہ سن کر ہکا بکا رہ گیا۔ اس کی سمجھ میں کچھ نہیں آ رہا تھا کہ یہ سب کیا ہو رہا ہے۔ محافظ نے حکم پاتے ہی مخصوص انداز میں تالی بجی تو مختلف اطراف سے محافظ سپاہی نکلے۔ متی الدین، تمہیں یہ جان کر یقیناً صدمہ پہنچے گا کہ میرا نام ارزق نہیں بیبرس ہے اور میں بلاد اسلامیہ کا سلطان ہوں، اور سلطان ہونے کے ناطے میرا فرض بنتا ہے کہ میں ہر مسلمان کی جان کی حفاظت کروں۔ تمہاری قصر خلافت میں موجودگی امیر المومنین کی زندگی کے لیے خطرے کا باعث بن سکتی ہے، اس لیے تمہیں زندہ میں ہی آرام کرنا ہوگا۔ اگر تم مجھے سچ بتانا چاہو تو میں دوستی کے عوض بھلائی کرنے میں ذرا تاخیر نہیں کروں گا۔ متی الدین کے لیے یہ انکشاف کسی صدمے سے کم نہ تھا۔ وہ پھٹی پھٹی نگاہوں سے سلطان بیبرس کو دیکھ رہا تھا۔ اس کی سمجھ میں کچھ نہیں آ رہا تھا کہ وہ اس موقع پر کیا کہے۔ سلطان بیبرس کے اشارے پر محافظ اسے کھینچتے ہوئے زندہ کی جانب لے جانے لگے۔ ناظرین، 1270 عیسوی کے اواخر میں شاہ قسطنطنیہ کلیمٹ کے جارحانہ واز کا سلسلہ عروج پکڑ گیا۔ شاہ قسطنطنیہ کو شاہ فرانس لوئی نوم کی ناگہانی موت کا شدید صدمہ تھا۔ شاہ لوئی نوم کی صورت میں قسطنطنیہ کو بڑا تحفظ حاصل تھا، کیونکہ شاہ لوئی نوم کا دل نصرانیت کی بقا کے لیے دھڑکتا تھا۔ اس کی موت کے بعد شاہ قسطنطنیہ کو
नसरानियत का वजूद ख़तरे से दो चार दिखाई देने लगा। वो खासा दूर अंदेश इंसान था। उसे बखूबी मालूम था कि अगर इस कड़े वक्त में वो किसी दूसरे मोमिन को अपने साथ खड़ा ना कर सका तो वो वक्त ज़्यादा दूर नहीं होगा कि जब सुल्तान बेबरस की फ़ौजें कोस्तुनतुनिया की फसीलों के साथ आन खड़ी होंगी। उसने तमाम यूरोपीय फरमारवाओं को इश्तिहार अमेज़ खतूत लिखे। शाह कोस्तुनतुनिया के वावेले पर नसरानी फरमारवाओं के कान पर तो जूं नहीं रेंगी। अलबत्ता दो इंग्लिस्तानी लॉर्ड वारविक और पम्बरोक मजहबी खिदमत की अंजाम दही के लिए उठ खड़े हुए। उन्होंने शाह इंग्लिस्तान हेनरी सोम से बाकायदा इजाज़त तलब की कि वो सलेबी जिहाद में शमूलियत चाहते हैं। शाह इंग्लिस्तान ने उन्हें न सिर्फ इजाज़त दे दी बल्कि कसीर माली मामनत का ऐलान करते हुए उनके जज्बे को बेहद सराहा। इत्तफ़ाक़िया तौर पर उस दिन इंग्लिस्तान का वली अहद शहज़ादा एडवर्ड भी दरबार में मौजूद था। वो लॉर्ड वारविक और लॉर्ड पेम्बरोक के मजहबी जज्बे से बेहद मुतासर हुआ और उसने शाह इंग्लिस्तान से बरमला इजहार कर दिया कि वो इस सलेबी जिहाद की मुहिम की क़यादत करने का ख्वाहिशमंद है। शाह इंग्लिस्तान उसे अर्ज़ मुक़द्दस में रवाना करने में हिचकिचाहट से दो चार था और मामले को टालने की कोशिश करने लगा, मगर शहज़ादा एडवर्ड की ज़िद ने उसे मजबूर कर दिया। उसने एक बड़ा लश्कर तैयार करके शहज़ादा एडवर्ड के हवाले किया। शहज़ादा एडवर्ड दोनों नवाबों वारविक और पम्बरोक के साथ इंग्लिस्तान से निकला। शाह कोस्तुनतुनिया को जब शहज़ादे की सलेबी जिहाद की खबर हुई तो उसने दुआओं और मुबारकबाद के तहफ़ से नवाजा और उसे दायमी निजात की खुशखबरी सुनाई। 1270 ईस्वी के अवाखिर में शहज़ादा एडवर्ड शान और शौकत और जाहो जलाल से अर्ज़ मुक़द्दस के लिए रवाना हुआ। वो तेज़ रफ्तारी से बढ़ता हुआ सीधा सकलिया पहुँचा। सकलिया में उसने 2 माह तक क़याम किया और अर्ज़ मुक़द्दस के हालात आबो हवा के बारे में अहम मालूमात हासिल की। शहज़ादा एडवर्ड के सलेबी जिहाद की खबर हर सू फैल चुकी थी। सलेबी मफरूर सिपाही उसके गिरद जमा होना शुरू हो गया और उसके लश्कर की तादाद में खातर खा इजाफा हो गया। सकलिया से निकलकर वो सीधा अक्का पहुँचा। यहाँ के सलेबी सरदारों ने उसका भरपूर इस्तकबाल किया। शहज़ादे एडवर्ड के लिए कला अक्का में क़याम व बाम का खसूसी बंदोबस्त किया गया, जबकि तमाम लश्कर को कला के बैरूनी मैदान में ठहराया गया। सुल्तान रुकनुद्दीन बेबरस को फिलफौर नए सलेबी लश्कर की आमद की खबर पहुँच गई। सुल्तान बेबरस वक्त ज़ाय किए बगैर तनहा घोड़े पर सफ़र करता हुआ अक्का जा पहुँचा और नसरानी बहरूप बदल कर तमाम लश्कर में घूमता रहा। लश्कर की तादाद और दीगर मालूमात के असूल के बाद सुल्तान बेबरस को आसानी से मालूम हो गया कि शहज़ादा एडवर्ड इंतहाई अय्याश और शराब का रसिया है। उसकी जानब से फौरी तौर पर लश्कर कशी की तवक्को नहीं है। कला के शाही महल में वो शराब व शबाब में ऐसा मस्त है कि उसे यह याद नहीं कि वो अर्ज़ मुक़द्दस पर किस मकसद के लिए आया है। सुल्तान बेबरस उसकी जानब से मुतमईन होकर खामोशी से वापस कहरा लौट गया। शहज़ादा एडवर्ड शराब की ज़्यादती और मौसम की तब्दीली की ताब न लाते हुए शदीद बुखार में मुब्तला हो गया। कई हफ्तों तक सिलसिला इलाज जारी रहा। बड़ी मुश्किल से बुखार से जान छूटी तो शराब व शबाब का मुनक़ते सिलसिला दोबारा शुरू हो गया। नवाबान वारविक और पम्बरोक ने अपनी तरफ से बेहतरी कोशिश की कि वो शहज़ादे एडवर्ड की तवज्जो सलेबी जिहाद की जानब मबजूल करें, मगर उनकी तमाम तर कोशिशें रह गईं। जनवरी 1271 ईस्वी में शहज़ादे एडवर्ड के पास फिदइयों की जानब से एक सफ़ारत पहुँची। कासिद ने ताज़ीम के बाद मरसला शहज़ादे एडवर्ड को थमाया। इससे पहले कि शहज़ादा मरसला खोल पाता, फिदई कासिद ने बला की तेज़ी से खंजर निकाला और शहज़ादी की पसली में घोंप दिया। सलेबी मुहफ़्ज़ों ने फौरी तौर पर फिदई कासिद को हलाक कर दिया और शहज़ादे को तिब्बी इमदाद पहुँची। बाद में मरसला का मुआयना किया गया तो वह बिल्कुल कोरा निकला। शहज़ादा एडवर्ड शदीद ज़ख्मी हो चुका था। कई माह तक वो ज़ेर इलाज रहा। शहज़ादे की हालत की खबर जब इंग्लिस्तान पहुँची तो शाह हेनरी सोम तड़प गया। उसने फौरी तौर पर शहज़ादे को वापस इंग्लिस्तान लौटने का हुक्म दिया। शहज़ादा एडवर्ड कई माह बाद तंदुरुस्त हुआ तो उसका दिल टूट चुका था। 14 माह की इस भाग दौड़ में उसे कोई फ़ायदा नहीं हुआ था। उसने अर्ज़ मुक़द्दस में क़याम को नापसंदीदा करार देते हुए और सलेबी जिहाद को खैराबाद कहते हुए फौरी तौर पर अपनी वापसी का ऐलान किया। इस ऐलान पर सलेबी सिपाहियों को सख्त सदमा और मायूसी हुई और वो बिखर कर रह गया। मौरखीन का कहना है कि शहज़ादा एडवर्ड की अर्ज़ मुक़द्दस में मौजूदगी और भरपूर नसरानी लश्कर से इस्लामी मकबूजात को शदीद ख़तरा लाहिक था। अगर वो शराब व शबाब के कज़ियों में ना उलझता तो यकीनन अर्ज़ मुक़द्दस पर मुसलमानों और नसरानियों के दरमियान एक खौफनाक और फैसला कुन जंग लड़ी जाती है। शहज़ादा एडवर्ड की मौजूदगी के बावजूद
صلیبی سرداروں اور نصرانی فوج میں اتنی ہمت نہیں ہوئی کہ وہ اپنے تئیں آگے بڑھ کر کسی بھی اسلامی مقبوضات پر دست درازی کرتے۔ سلطان بیبرس تمام صورتحال پر کڑی نگاہ رکھے ہوئے تھا۔ یہ پہلا موقع تھا کہ اس نے خود آگے بڑھ کر صلیبی لشکر پر حملہ نہیں کیا تھا۔ ناظرین، شیخ ابو رضیہ کا دل بری طرح سے دھک دھک کر رہا تھا۔ اس نے خود کو سنبھالنے کی ناکام کوشش کی۔ اسی لمحے اسے محسوس ہوا کہ کوئی اور بھی وہاں موجود ہے۔ وزنی شے کے ہٹتے ہی شیخ ابو رضیہ سیدھا ہو گیا۔ اس کی آنکھیں اس وقت حیرت و خوف سے کھلی رہ گئیں جب اسے اپنے پہلو میں ایک لاش دکھائی دی۔ اس نے چونک کر سامنے دیکھا تو وہاں گل وقوز کا سراپا دکھائی دیا۔ شیخ ابو رضیہ کی حالت غیر ہونے لگی۔ گل وقوز کا ہاتھ اس کی جانب بڑھا تو اس نے غیر شعوری انداز میں اسے پکڑ لیا۔ گل وقوز نے مخصوص انداز میں اسے جھٹک کر کھینچا تو اس کا جسم اوپر اٹھتا چلا گیا۔ چند لمحوں بعد وہ اپنے پیروں پر کھڑا تھا۔ یہ سب کیا ہے؟ شیخ ابو رضیہ بمشکل بولا۔ وہی جس کی جانب میں نے کل رات اشارہ کیا تھا۔ یہ شیخ الرئیس کا خاص وفادار ہے جو مخصوص حصے میں موجود تمہاری زندگی کی گھڑیاں گن رہا تھا۔ گل وقوز اطمینان سے بولی۔ تم نے اسے ہلاک کر دیا؟ شیخ الرئیس کو پتہ چل گیا تو؟ شیخ ابو رضیہ کے لہجے میں گہرا خوف تھا۔ گل وقوز اس کی بزدلی پر تل ملا کر رہ گئی۔ اگر شیخ الرئیس کو معلوم ہو بھی گیا تو وہی ہوگا جو اس نے ذہن میں پہلے سے طے کر رکھا ہے، یعنی تمہاری موت کا حکم ہے۔ شیخ ابو رضیہ، تم اتنی چھوٹی سی بات کیوں نہیں سمجھ رہے؟ میرا سر سوچ سوچ کر پھٹا جا رہا ہے۔ تم ہی بتاؤ میں کیا کروں؟ شیخ ابو رضیہ لاچاری سے بولا۔ گل وقوز اس کی بات پر خاموش ہو گئی۔ وہ کچھ سوچ رہی تھی۔ شیخ ابو رضیہ، میری بات غور سے سنو۔ ہم دونوں کے سامنے ایک ہی سوال ہے۔ تم بھی مرنا نہیں چاہتے اور مجھے بھی مرنے میں جلدی نہیں۔ ہماری زندگی صرف اسی صورت میں برقرار رہ سکتی ہے جب شیخ الرئیس اپنے ارادوں سے باز آ جائے، اور یہ ہم دونوں نہیں جانتے کہ ہمارے بعد کون کون لوگ اس کی فہرست میں شامل ہیں جنہیں وہ موت کی نیند سلانے کا خواہشمند ہے۔ کیا کچھ اور لوگ بھی؟ شیخ ابو رضیہ کا منہ کھلے کا کھلا رہ گیا۔ بیچ میں مت بولو۔ میں کہہ رہی تھی کہ ایک شخص کی زندگی کے باعث اتنے لوگوں کی زندگی کو خطرہ ہے، تو کیوں نہ ہم دونوں مل کر شیخ الرئیس کی زندگی ہی تمام کر ڈالیں؟ گل وقوز کا لہجہ پراسرار ہو گیا۔ شیخ ابو رضیہ یہ سن کر یوں اچھلا جیسے بچھو نے ڈنک مار دیا ہو۔ یہ نہیں ہو سکتا۔ شیخ ابو رضیہ جلدی سے بولا۔ شیخ ابو رضیہ، سب کچھ ہو سکتا ہے۔ گل وقوز الفاظ چبا کر بولی۔ فدائی ہماری بوٹیاں نوچ ڈالیں گے۔ کیا تم فدائیوں پر قابو نہیں پا سکتے؟ گل وقوز نے استہزائی انداز میں کہا۔ یہ بڑا مشکل کام ہے۔ مشکل کام کرنے میں ہی زندگی کی بچت ہے، ورنہ موت ہے۔ تم جیسا سمجھ رہے ہو ویسا بالکل نہیں ہے۔ شیخ ابو رضیہ آہستگی سے بولا۔ جب شیخ الرئیس یہاں نہیں تھا تب بھی تم ہی یہاں کا انتظام سنبھالے ہوئے تھے اور تمام فدائی تمہاری بات مانتے تھے۔ گل وقوز نے سمجھانے کی کوشش کی۔ تب کی بات کچھ اور تھی۔ ٹھیک ہے، تم نہ صحیح، میں خود شیخ الرئیس کو ختم کر دیتی ہوں، مگر تمہیں میرے ساتھ عہد کرنا ہوگا کہ تم بعد کے حالات میں میرا ساتھ دو گے اور فدائیوں کے غصے پر قابو پاؤ گے۔ گل وقوز، یہ حماقت ہے اور میں اس حماقت میں تمہارا ساتھ کیسے دے سکتا ہوں؟ میں اپنی حماقت میں تمہیں بھی شریک رکھوں گی۔ یہ کیا کہہ رہی ہو تم؟ مجھے جب گرفتار کیا جائے گا تو میں فدائی عمرا سے صاف کہہ دوں گی کہ میں نے تمہارے کہنے پر ہی شیخ الرئیس کو موت کے گھاٹ اتارا ہے۔ گل وقوز دو ٹوک لہجے میں بولی۔ یہ سراسر جھوٹ ہے۔ شیخ ابو رضیہ تڑپ کر بولا۔ اس کا رنگ پھک پڑ چکا تھا۔ مجھے جھوٹ بولنے سے کوئی نہیں روک سکتا۔ گل وقوز لاپرواہی سے بولی۔ میں ابھی اسی وقت جا کر سب کچھ شیخ الرئیس کے گوش گزار دوں گا۔ وہاں سے تمہاری لاش ہی باہر نکلے گی۔ شیخ الرئیس مجھے پورے قلعے میں کہیں نہیں تلاش کر پائے گا، کیونکہ اس کی نظر میں قلعہ میں داخل نہیں ہوئی۔ تمہاری بات جھوٹ ثابت ہو جائے گی۔ مجھے اسی وقت تمہیں ہلاک کرنا پڑے گا تاکہ میں اپنی سچائی ثابت کر سکوں۔ کوشش کر کے دیکھ لو۔ جہاں تک مجھے معلوم ہے تم اچھے لڑکے نہیں ہو۔ شیخ ابو رضیہ ہاتھ مسلنے لگا اور غصیلی نگاہوں سے اسے گھورتا ہوا تھکے قدموں سے چلتا ہوا کرسی کی جانب بڑھ گیا اور یوں بیٹھتا چلا گیا جیسے وہ صدیوں کا بیمار ہو۔ وہ اچھی طرح جانتا تھا کہ گل وقوز جیسی تربیت یافتہ اور مسلح عورت سے جیتنا آسان کام نہیں ہے، کیونکہ وہ اس وقت بالکل نہتا تھا۔ اسے یہ بھی خوف لاحق تھا کہ اگر وہ گل وقوز کی بات ماننے سے انکار کرے تو بھی اس کی ذات ملوث ہو رہی تھی، اور اگر وہ ساتھ دیتا ہے تو بھی فدائیوں کو سنبھالنا اس کے بس کی بات نہیں۔
اگر وہ شیخ الرئیس پر اعتماد کرتا تو بھی موت اس کا مقدر بنتی، اور اگر ایسا نہ کرتا تو بھی وہ ناحق مارا جاتا۔ اس عجیب سی صورتحال نے اسے پاگل کر ڈالا تھا۔ وہ اپنے ذہن کے تمام دریچوں کو کھولنے کی کوشش کر رہا تھا جہاں سے کوئی حل نکل پاتا۔ مجھے تمہاری ذہنی کیفیت کا بخوبی اندازہ ہے، مگر میں بھی تمہاری طرح اس گھن چکر میں بری طرح پھنس چکی ہوں۔ اگر شیخ الرئیس کو زندہ چھوڑ دوں تو وہ مجھے زندہ چھوڑنے پر آمادہ نہیں، اگر اسے مار دوں تو فدائیوں کے ہاتھوں مجھے بھی مرنا ہوگا۔ اگر تم میرا ساتھ دیتے ہو تو ہم دونوں اس عذاب سے نکل سکتے ہیں۔ گل وکوز لمبی سانس بھر کر بولی، مجھے تم سے کوئی اختلاف نہیں، مگر میں کوئی ایسا راستہ اختیار کرنا چاہتا ہوں جس سے سانپ بھی مر جائے اور لاٹھی بھی نہ ٹوٹے۔ شیخ ابو رضیہ مرے ہوئے لہجے میں بولا، ایک ترکیب تو میرے ذہن میں ہے، مگر اس پر عمل کرنا میرے لیے مشکل ہے۔ وہ کیا؟ شیخ ابو رضیہ چونک کر بولا، گہنانم والا طریقہ، مگر میں اس سریع الاثر زہر کے بارے میں کچھ نہیں جانتی۔ شیخ ابو رضیہ یوں اچھل کر کھڑا ہو گیا جیسے اس کے جسم میں برق بھر گئی ہو۔ اس کا مرجھایا ہوا چہرہ یکدم کھل اٹھا تھا اور آنکھوں کی چمک بڑھ گئی۔ میں بھی کتنا احمق ہوں، مجھے یہ خیال تو بھول ہی گیا تھا۔ شیخ ابو رضیہ تیزی سے بولا۔ گل وکوز کا تیر نشانے پر لگا تھا۔ اس کے چہرے پر خوفناک مسکراہٹ بکھر گئی۔ وہ اپنی بات منوانے میں کامیاب ہو گئی۔ ابو رضیہ مکمل طور پر اس کی مٹھی میں تھا۔ شیخ الرئیس کی موت زیادہ دور نہیں رہ گئی تھی۔